अस्सलामुअलैकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ मेरी फैमिली खैरियत से होगी और अपना बहुत सारा ख्याल रख रही होगी। और रोज़ की तरह हमारा एक इस्लामिक टॉपिक होता है और आज का हमारा टॉपिक क्या है वो आज हम डिस्कस करेंगे। आज का हमारा टॉपिक है, आज हम जानेंगे अज़ाज़ील के बारे में। अज़ाज़ील आप जानते हैं, कुछ लोग जानते होंगे अज़ाज़ील कौन है। अज़ाज़ील मैं आपको बताती हूँ, अज़ाज़ील शैतान का नाम है। अज़ाज़ील इब्लीस का नाम है। इब्लीस का पहला नाम क्या था? अज़ाज़ील था। वो अज़ाज़ील से इब्लीस, वो शैतान कैसे बना, आज हम उसकी हिस्ट्री जानेंगे। उसके माँ बाप कौन थे? जब अल्लाह ताला ने इस दुनिया की तहलीक फरमाई, जब अल्लाह ताला ने इस दुनिया को तहलीक फरमाया तो अल्लाह ताला ने इंसानों को पैदा करने से पहले कौन सी महलूकात को पैदा फरमाया? कि इंसानों के इस दुनिया में आने से पहले कौन सी महलूकात को पैदा जो इस दुनिया में मौजूद थी। इस रोज़ ज़मीन पर इंसानों से पहले कौन सी महलूकात रहा करती थी, और इंसान के असली दुश्मन, जो इंसान का जो असली दुश्मन है शैतान, उसको कैसे पैदा फरमाया। आज हम इसको डिस्कस करेंगे कि शैतान के माँ बाप कौन थे। इस रूए ज़मीन पर सबसे पहले शैतानों और फरिश्तों से पहले इब्लीस इस रूए ज़मीन पर सबसे पहले शैतानों और फरिश्तों के दरमियान लड़ाई किस वजह से हुई? शैतान अज़ाज़ील से पहले इब्लीस कैसे बना? ठीक है, आज इस व्लॉग में हम इन बातों को जानेंगे। शैतान की हिस्ट्री जानेंगे, उसके माँ बाप जानेंगे, कौन थे उसके माँ बाप। ठीक है, हज़रत आदम की तहलीक से पहले अल्लाह ताला ने सिर्फ दो महलूकात को पैदा किया। एक नूरी महलूक थी और एक नारी महलूक थी। ठीक है, दो महलूकात थी। जो नूरी महलूक है उनसे मुराद फरिश्ते हैं। अल्लाह ताला ने उनको नूर से पैदा किया, और जो नूरी महलूक है उनकी कोई नस्ल नहीं बढ़ती, क्योंकि अल्लाह ताला ने उनके जोड़े नहीं बनाए। ठीक है, उनकी नस्ल नहीं बढ़ी। जितनी महलूक का अल्लाह ने फरिश्तों की पैदा की वो उतनी ही रही। ठीक है, और दूसरी तरफ देखें तो वो हमारे पास आ जाती है नाड़ी महलूक। ठीक है, वो जो नाड़ी महलूक थी वो कौन थे? वो जिन्नात थे। ठीक है, अल्लाह ताला ने जो सबसे पहला जो जिन था वो सामहून, उसका नाम क्या था? सामहून जिन को पैदा किया। ठीक है, और उसे दुनिया में भेज दिया। फिर अल्लाह ताला ने उसके लिए एक लड़की जिन्नी, यानी कि जिन्नी को भी पैदा किया। ठीक है, और उसे भी दुनिया में भेज दिया। इस तरह उनका जोड़ा बन गया और उनसे एक नस्ल पैदा हुई। ठीक है, उनकी नस्ल खूब बढ़ती गई, पूरी सरजमी पर फैल गई। शू में जो थे ना, ये जिन्नात अल्लाह ताला की खूब इबादत किया करते थे, बहुत अल्लाह ताला के इबादत गुजार बंदे थे। ठीक है, और बाद में कुछ जिन्नात जो थे ना, उन्होंने क्या किया, उन्होंने अल्लाह ताला की नाफरमानियाँ करनी शुरू कर दी, बहुत नाफरमानियाँ की, और फिर अल्लाह के हुक्म को भी मानने से इनकार कर दिया, जिसकी वजह से ये नारी महलूक अल्लाह की नाफरमान महलूक बन गई। फिर क्या हुआ, अल्लाह ताला ने जिन्नात में से ना ये जो जिन्नात थे, इनमें से ना एक ताकतवर जिन था, बहुत कदावर था। उसका नाम था चलीपा। क्या नाम था उसका? चलीपा। और एक जिन्नी भी थी जो बहुत ताकतवर थी, उसका नाम क्या था? तबलीस। ठीक है, बहुत ताकतवर जिन्नी थी। उन जिन्नात के पूरी नस्ल में से ये दो जो थे ना, एक लड़की और ये लड़का जो जिन था और जिन्नी थी, ये बहुत ताकतवर थे। एक चलीपा और दूसरा कौन था? तबलीस थी। ठीक है, ये दोनों बहुत ही ताकतवर थे। और कहा जाता है कि जो चलीपा है ना, उसकी जो शक्ल थी ना, एक बब्बर शेर से मिलती है। ठीक है, जो बब्बर शेर देखते हैं ना हम, उनसे मिलती थी। और जो थी ना तबलीस, उसकी जो शक्ल है ना, वो एक भेड़िए की मानी थी। ठीक है, तो ये लोग बहुत ताकतवर थे और कदावर थे, और ये जो थे ना दुनिया में फसाद फैलाते थे, फसाद बर्पा कर रहे थे। हर जगह दुनिया में फितना फसाद फैलाना शुरू कर दिया। अल्लाह ताला के हुक्म से फिर अल्लाह ताला ने फरिश्तों को भेजा और कहा, जाओ जाकर इनसे जंग करो, इस महलूक से। ठीक है, तो अल्लाह के हुक्म से फरिश्ते आए सरजमीन पे, उन्होंने आके इनको समझाया कि फितना फसाद ख़त्म कर दो, वो खुद गलत बात है ये, तो अल्लाह ताला के बताए हुए अहकामात पर चलो। लेकिन इन लोगों ने सरासर मानने से इनकार कर दिया। तो उसका नतीजा क्या हुआ, फिर अल्लाह के हुक्म से उन लोगों ने, जो फरिश्ते थे, उन्होंने जंग की जिन्नात के साथ,
اور آخر کیا ہوا کہ یہ جو نوری مخلوق تھے یعنی کہ فرشتے وہ جنگ جیت گئے، اور جتنے ان میں سے نا کافی جنات اس ٹائم مارے گئے، اور جو جنات باقی بچ گئے انہیں کیا کیا گیا، انہیں قید کر لیا گیا، انہیں قید کر کے آسمان پر لے جایا گیا۔ اور جو مر گئے تھے نا، جو جن فوت ہو گئے تھے، ان میں سے نا ان میں وہ چلیپا جو جن تھا، سب سے طاقتور جن تھا، وہ بھی شامل تھا، اور اس پہ جنی بھی تبلیغ جو تھی وہ شامل تھی۔ اور جن جنات کو واپس اوپر لے کے گیا ان میں جنات اور جو تبلیغ تھا ان دونوں نے آپس میں شادی کر لی ہوئی تھی، اور ان سے ایک بچہ جنم لیا تھا۔ وہ بچہ کون تھا سمجھ تو گئے ہوں گے آپ، وہ بچہ ابلیس تھا۔ کون تھا وہ بچہ؟ عزازیل تھا وہ بچہ۔ تو جب یہ جنگ میں مطلب فوت ہو گئے تو پھر کیا ہوا، ان دونوں کو وہ جو بچہ تھا نا، وہ باقی کے جن قیدی بنا کے اوپر لے جایا گیا آسمان پہ اللہ کے حکم کے مطابق۔ تو وہ ان میں سے جو وہ بچہ تھا نا، اس کے اللہ نے انہیں حکم دیا فرشتوں کو کہ اس کی بہت اچھی تربیت کی جائے، بہت اچھی اس کی تربیت کرو۔ تو فرشتوں نے اس بچے کی بہت اچھی تربیت کی، اور اس بچے کو جو تھے اللہ تعالیٰ کی عبادت کے سارے طریقہ کار مکمل سمجھائے۔ تو وہ اللہ تعالیٰ کی بہت عبادت کرتا تھا، بہت اللہ کی عبادت گزار بندہ بن گیا تھا، بہت اللہ کی عبادت کرتا تھا، دن رات اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مشغول رہتا تھا، اور اس نے کئی سو ہزار سال اللہ کی عبادت کی۔ جانتے ہیں کئی سو ہزار سال بہت عبادت کی اللہ تعالیٰ کی۔ تو وہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں بہت اعلیٰ مقام حاصل کر گیا۔ عزازیل نے بہت مقام حاصل کر لیا، اور وہ اتنا کامیاب اور عقل مند ہو گیا کہ اللہ تعالیٰ نے جو عزازیل تھا اس کو فرشتوں کے اوپر استاد مقرر کر دیا۔ تو وہ فرشتوں کا استاد بن گیا، انہیں ان کی تعلیم و تربیت کرنے لگا۔ اب جانتے ہیں جو عزازیل تھا اس نے کتنے ہزار سال اللہ کی عبادت کی۔ پہلے تو میں آپ کو بتاتی چلوں کہ جو عزازیل تھا وہ 40,000 سال تک جنت کا خزانچی رہا ہے، 40,000 سال تک۔ وہ اللہ تعالیٰ کا بہت ہی مطلب کہ نیک بندہ بن چکا تھا، وہ بہت اعلیٰ مقام حاصل کر چکا تھا۔ 40,000 سال تک وہ جنت کا خزانچی رہا، اور 80,000 سال تک، کب تک؟ جو 80,000 سال تک وہ فرشتوں کے ساتھ رہا، اور 20,000 سال تک اس نے اللہ تعالیٰ کی بہت عبادت کی۔ تو کیا ہوا، ایک دفعہ اب وہ اتنا عبادت گزار بندہ تو بن گیا ہے، ہم جانتے ہیں اللہ اس کائنات کا خالق و مالک اللہ تعالیٰ ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کی تخلیق فرمائی۔ اب اللہ تعالیٰ یہ بھی جانتے ہیں کہ اس بندہ یہ جو ہے یہ آگے جا کر کیا کر سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ ہم کہتے ہیں نا کہ ہم لوگوں نے کیا کیا ہے، یہ جی اللہ نے لکھا ہوا تھا، ایسا نہیں ہوتا۔ اگر اللہ نے لکھا تو جنت دوزخ نہ ہوتی، ٹھیک ہے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ پہلے سے جانتے تھے کہ یہ شیطان آگے جا کر کیا کر سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو ایک دن کیا ہوا، اس شیطان کا اللہ تعالیٰ جانتے تھے کہ یہ ایک دن اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرے گا، اس کا خاتمہ جو ہے شیطان کا یعنی کہ عزازیل کا کفر پر ہوگا۔ ایک دن کیا ہوا، یہ عزازیل جو تھا، آپ جانتے اس کا بڑا اعلیٰ مقام تھا، یہ فرشتوں کی تعلیم و تربیت کر رہا تھا، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ کے مقرب فرشتے حضرت جبرائیل، حضرت میکائیل، حضرت اسرافیل، حضرت عزرائیل، ان کی تعلیم و تربیت بھی شیطان نے کی تھی، سمجھ؟ وہ بھی جو تھے علم جو تھے یہ عزازیل کے پاس سے لیا تھا انہوں نے بھی۔ تو کیا ہوا، ایک دن جو تھا عزازیل کا گزر لوہے محفوظ کے پاس سے ہوا۔ لوہے محفوظ پہ اس نے لکھا ہوا کیا پڑھا، اس کی نظر پڑی لوہے محفوظ پہ، وہ کیا پڑھتا ہے کہ اس نے لکھا، میں پناہ مانگتا ہوں شیطان مردود سے، میں پناہ مانگتا ہوں شیطان مردود سے۔ وہ اس نے پڑھا، وہ بڑا پریشان ہو گیا، وہ یہ پڑھتی، یہ تحریر اس نے لکھی پڑھی، تو وہ آ کر 2000 سال تک وہ بہت روتا رہا، اور اللہ کی بے پناہ عبادت کرتا رہا، بے انتہا عبادت میں مصروف رہا۔ اور پھر آخر کار اس نے آ کے اللہ تعالیٰ سے سوال کیا کہ یا اللہ، یہ کون ہے، یہ شیطان، یہ جسے میں نے یہ تحریر پڑھی لوہے محفوظ پہ لکھی ہوئی، یہ کون ہوگا، یہ کون ہے ایسا؟ کہتے ہیں پھر اللہ تعالیٰ نے آگے سے کیا فرمایا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا اسے
کہ میں نے اس کو یہ وہ ہوگا جس کو میں نے بے پناہ نعمتوں سے نوازا، لیکن ایک دن یہ میرے حکم سے انکار کر دے گا، صاف انکار کر دے گا، اور اس کا خاتمہ کفر پہ ہوگا۔ وہ اس نے بڑا پریشان رہنا شروع کر دیا، بڑا پریشان رہتا تھا، سوچ میں رہتا تھا کہ ایسا کون ہوگا جو ایسا کرے گا۔ وہ تو نہیں تھا جانتا کہ یہ وہی ہے، اسے پتہ ہی نہیں تھا اس بارے میں، تو وہ بڑا سوچ و بچار میں مصروف رہنے لگا کہ آخرکار یہ ہے کون ہے۔ تو اس نے جا کر کیا کیا، وہ تنگ ہار کے بڑا پریشان رہنے کے بعد بھی اس نے پھر اللہ تعالیٰ سے سوال کر ہی لیا، یا رب العالمین یہ کون ہے، یہ ایسا کون ہوگا، میں اسے ملنا چاہتا ہوں۔ شیطان کی بات سن کر اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اس سے، تو جلد ہی اس سے مل لے گا، تو جلد ہی اس سے مل لے گا۔ اللہ تعالیٰ کی بات سننے کے بعد شیطان پھر کئی ہزار سال تک اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مصروف رہا۔ اس کے بعد کچھ سالوں کے بعد اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا یہ ہم اب ڈسکس کریں گے اپنے نیکسٹ ولاگ پہ، ٹھیک ہے؟ کیونکہ یہ ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی، تو ہم اس کا یہ پارٹ 1 ہوگا، نیکسٹ ہم پارٹ 2 میں ڈسکس کریں گے۔ تو ہم ابلیس کی پوری ہسٹری جانیں گے۔ امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو یہ آج کا جو ولاگ ہے بہت پسند آئے گا، اور آپ لوگ اسے بہت زیادہ لائک اور شیئر بھی کرو گے، کیونکہ ہم اسلام سے تعلق رکھتے ہیں اور ہمیں اسلامک ہسٹری کے بارے میں نالج ہونا چاہیے۔ یہ بہت انٹرسٹنگ ٹاپکس ہوتے ہیں اور ہر کوئی اسے جاننے کی کوشش ضرور کرتا ہے، انٹرسٹنگ ہوتے ہیں، ہمیں جاننا بھی چاہیے۔ امید کرتی ہوں آپ آج کے ولاگ کو بھی بہت سارا شیئر کرو گے، لائک کرو گے اور سبسکرائب آپ کی مرضی۔ اب میں آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گی، ملتے ہیں اپنے نیکسٹ ولاگ میں پارٹ 2 کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔